6 मीडिया वाले ने چور حکومت آٹے کی دشمن حکومت مردہ باد آئی ایم ایف آخری لڑائی پاکستان کو بچانے کے لیے لڑیں گے یہ دہشت گردی کے ذریعے عمران خان کی جان لینا چاہتے ہیں اور آصف زرداری اس میں شریک ہے عمران خان کے پاس ثبوت ہے انشاءاللہ تعالی جب تک دموں میں دم ہے اللہ کے نبی کا جھنڈا بلند کریں گے ہم غریب کی آواز ہیں آٹے کے لیے تین آدمی مر گئے ہیں شرم کرو شہباز شریف لوٹی ہوئی دولت واپس لاؤ اور تم کیا سمجھتے تھے کہ رات کے اندھیرے میں اسلام آباد پولیس پنجاب کے علاقے میں جا کے دروازے توڑ کے میرے ملازموں کو مار کے اٹھا لائی ہے 6 تاریخ تک میں ضمانت پہ ہوں انشاءاللہ تعالی ساری قوم گوارا نا پنڈی کے لوگوں ساری پنڈی کی قوم اور پاکستان کی قوم گوارا نا ہم نسلی ہیں اصلی ہیں حلالی ہیں اللہ اور اس کے رسول کے بعد ریاست مدینہ کے بعد عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں بے شمار اب مجھے یہ نامعلوم مقام پہ لے کے جا رہے ہیں کوئی بات نہیں کوئی فرق نہیں پڑتا میں نے کڑیاں والا کی قید کاٹی ہے میں نے یحیٰ خان کا کورٹ مارشل کاٹا ہے میں نے ختم نبوت میں 2 سال قید کاٹی ہے میں اللہ مجھے ہمت دے اللہ کی ہمت کے بغیر کچھ نہیں ہوتا 70 سال کی عمر میں بھی انشاءاللہ کسی نوجوان سے بھی زیادہ چٹان کی طرح ان چوروں کی حکومت ختم کروں گا انشاءاللہ فروری میں دیکھیں گے ورنہ مارچ اپریل ان کی وہ غریب لوگ تھکائی کریں گے کہ ان کو پاکستان سے بھاگنے کی فرصت نہیں ملے گی نعرہ تکبیر سالت عمران خان زندہ باد پنڈی والے
आगे मैं मैं के पानी की बोतल पहले तैयार हूं। अब थोड़े से बस करो भैया, थोड़ा पीछे हो जाए भैया, साइड में से लाग गए, रास्ता खुद बंद किया हुआ है, जाना जाना ध्यान दे रहा है, गाड़ी का रास्ता छोड़ दो। Come on.